الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة كانت له عدل 10 رقاب وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد أفضل منه مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. ناظرین بخاری مسلم کی روایت ہے صحیح ترین. آج کل ہمارے سماج میں بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پر دعائیں سینڈ کرتے ہیں, ان کی فضیلتیں تھوک کے حساب سے بتاتے ہیں, لیکن پوچھو یہ دعا بتائی کس نے ہے, حوالہ کہاں ہے اس کا, تو ان کو اس کا کوئی علم نہیں ہوتا. ایسی دعاؤں کے پیچھے پڑ کر اپنا وقت آپ ضائع نہ کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بات چاہے آپ کو چھوٹی لگے لیکن وہ چھوٹی نہیں ہے, سب سے عظیم تر ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل دیکھنے میں بظاہر ہمیں کتنا ہی چھوٹا لگے لیکن وہ چھوٹا نہیں ہے, وہ ہزاروں دعاؤں سے بڑھ کر ہے. تو آج ہم نے آپ کے سامنے جو دعا رکھی ہے, جو عمل رکھا ہے, بخاری اور مسلم, حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ دونوں اپنی اپنی صحیح ترین کتابوں میں اس حدیث کو نقل کرتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنے والے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. چھوٹی سی دعا. کیا بتایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اگر کوئی آدمی اس کو 100 بار پڑھتا ہے, 100 بار پڑھ لینا مشکل ہے, کتنے گھنٹے لگیں گے, 1 گھنٹہ بھی نہیں لگتا. اور رسول اکرم یہ نہیں فرماتے ہیں کہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر ایک ہی بار میں آپ کو پڑھنا ہے, ایسی کوئی پابندی بھی نہیں ہے. دن میں 100 بار پڑھنے کی بات رسول اکرم نے کی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تھوڑا تھوڑا کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. کوئی ایسا کام ہے جس میں دعا پڑھنے میں آپ کو پریشانی ہو رہی ہے, تو جو وقت بھی آپ کو فارغ ملے اس میں پڑھ لیا, 10 بار 10 بار 10 بار 10 بار 100 بار کر لیا, تو ملے گا کیا اسے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اس دعا کے پڑھنے سے ہمیں حاصل کیا ہوگا, کہ تمہیں 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب اللہ رب العزت عطا کرے گا. 10 غلام آج کے زمانے میں تو غلام ہے ہی نہیں, پھر 1 غلام بھی آزاد کرنا بڑا دشوار ہوتا ہے کیونکہ وہ سستا نہیں ہوتا ہے. اور 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب روزانہ ہم حاصل کر لیں تو اس سے بڑا نفع بخش کام اور کیا ہو سکتا ہے. اتنا ہی نہیں, پھر ہمارے نامۂ اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. 100 بار پڑھنا ہم نے لا الہ الا اللہ, 100 نیکیاں لکھی گئیں ہمارے نامۂ اعمال میں درج کر دی گئی. وہ محیط انہ میں اتو سیاح, اور 100 گناہ جو ہمارے نامۂ اعمال میں ہمارے ذمے لکھے ہوئے تھے, یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا, اور اس کے ٹوٹل 100 ہو گیا. اللہ رب العزت اس دعا کی برکت سے وہ 100 گناہ ہمارے نامۂ اعمال سے مٹا دیتا ہے. اور سب سے بڑی بات جس کا خطرہ ہر وقت ہمیں لگا رہتا ہے اس دنیا میں, جو گناہوں کا سب سے بڑا سبب ہے, وہ ہے شیطان اور اس کی چالیں, اس کی بدماشیاں, اس کی یاریاں, اس کی دشمنیاں, جو ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے, ہمیں بہکاتا رہتا ہے, ہمارے نفس کو لے کر ہمارے اوپر حملہ آور ہوتا رہتا ہے. رسول اکرم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ صبح کو پڑھ لے 100 بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, پورا دن شام ہونے تک, حتی یمسی شام ہونے تک
اللہ رب العزت شیطان کے چنگل سے، جال سے، حملے سے، شرارت اور بدماشی سے بچانے کا انتظام اللہ رب العزت اس بندے کے لیے کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ شیطان سے بچانے کے لیے اللہ رب العزت نے اگر ایک فرشتے کو بھی بھیج دیا کہ شیطان ہمارے قریب نہ آئے ڈر کے مارے، تو اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ گناہ شیطان نے کرا دیا، کیونکہ شیطان تو ہے نہیں۔ تو ہمارے لیے اپنے اوپر، اپنے نفس کے اوپر، نفس کی شرارتوں پر کنٹرول کر لینا بڑا آسان ہو جائے گا، تو ہم تقوی کی زندگی گزار کر اللہ رب العزت کے محبوب بن سکتے ہیں۔ ایک بات اور فرمائی اس حدیث میں کہ یہ جو فضیلتیں ذکر کی گئیں، 10 قیدی آزاد کرنے کا، 10 غلام آزاد کرنے کا، 100 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھنے کا، 100 گناہ نامہ اعمال سے مٹا دینے کا، پورے دن شیطان کی شرارت سے حفاظت کا انتظام، یہ کسی اور چیز سے حاصل نہیں ہو سکتا سوائے وہ آدمی یہ حاصل کر سکتا جو اس سے زیادہ عمل کرے۔ اس نے 100 بار پڑھا، وہ زیادہ پڑھے تو وہ اس سے آگے یا اس کے برابر ہو سکتا ہے، باقی اس سے آگے بڑھ کر عمل کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا۔ کوشش کرو بھائی، کوشش کرو، چھوٹی سی دعا ہے، یاد کر لو، بیٹھتے اٹھتے چلتے پھرتے دعا کرتے رہو شیطان سے محفوظ۔ گناہ نامایا مال میں اول تو ہے نہیں، اور ہو تو مٹا دیے گئے، نیکیوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور غلام آزاد کرنے کا ثواب مل رہا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ان فضیلتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر ملتے ہیں ناظرین اگلے ایپیسوڈ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔